सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। हुकूमत ऐं तहरीक इंसाफ़ जी मुज़ाकरात को नतीजो कामयाब थींदा, को इत्तेफ़ाक़ नज़र अचे थो ऐं उन सां गॾु सुप्रीम कोर्ट बिल ते अॼु पार्लिमान में जेको रिकॉर्ड आहे उन हवाले सां तलब करे वरितो आहे ऐं फुल कोर्ट बणाइण जो इनकार करे छॾियो आहे चीफ जस्टिस साहब ऐं नक़वी साहब खे, जस्टिस मज़हर नक़वी साहब खे बि उन खां अलॻि कोन कयो वेंदो ऐं उन सां गॾु स्पीकर नेशनल असेंबली उन बि रिकॉर्ड ॾियण खां साफ़ इनकार करे छॾियो। हिकिड़ो टकराव जी सूरत हाल आहे ऐं टकराव नज़र थो अचे। हुकूमत पंहिंजो स्टैंड वरितो आहे, जीअं त ख्वाजा आसिफ़ साहब अॼु क्लियर इहा ॻाल्हि कई आहे त सुप्रीम कोर्ट कोशिश थी करे त हुकूमत पंहिंजो टाइम पूरो न करे। मुझे टेलीलाइन पे ज्वाइन किया है जनरल रिटायर मोइनुद्दीन हैदर साहब, किसी तारुफ और तारीफ़ के मोहताज नहीं है, गवर्नर सिंध रह चुके हैं। सर, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया। सर, मुल्क के अंदर बड़ी अफरा तफरी है। एक तरफ कोर्ट के फैसले आपको पता है, दूसरी तरफ गवर्नमेंट, दोनों आमने सामने हैं जो मुल्क के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। क्या कहेंगे? बहुत खतरनाक है। कोई किसी की बात नहीं सुन रहा है, कोई मकसद मुज़ाकरात नहीं हो रहे मीनिंगफुल। सही। कोई एक इंच अपने मकसद से हटने को तैयार नहीं। किस पे डायलॉग किस तरह चलेगा? कोर्ट की बात बहुत से लोग जो है वो टाल रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं। तो ये जो सिलसिला है ये तो फिर बहुत खतरनाक बात है। सही। कि अगर किसी को अदारे एक दूसरे की बात ही ना सुने तो ये तो इंतशार और अनारकी फैलने की बात है। और हर एक को अपना अपना छोटा मफाद अजीज है। मुल्क का जो अजीम तर मफाद है वो उनको जो है ना उस सिलसिले में वो कोई लचक नहीं दिखा रहे हैं लोग, बदकिस्मती से। सर, आपको पता है कि एक तरफ हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात तो हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि कोई नतीजा निकलेगा? नतीजा तो निकलना चाहिए, क्योंकि ये सियासतदान कहते हैं कि हम हर मसले का डायलॉग से हल निकालते हैं। अव्वल तो डायलॉग पर तैयार ही नहीं हो रहे थे। अब इमरान खान साहब थोड़ा तैयार हो गए हैं कि एक दिन में इलेक्शन करा लो, लेकिन वो कहते हैं कि असम्बलियाँ फिलहाल तोड़ दें। वो कहते हैं हम बजट के बाद देखेंगे। अब इस बात पे फंसे हुए हैं। तो मेरे ख्याल में साथ साथ वो छापे भी मार रहे हैं, गलत किस्म के बहुत खतरनाक और ज़हर आलूद बयान भी दिए जा रहे हैं। परवेज इलाही के घर पे दीवारें फलांग फलांग के पुलिस जा रही है बगैर सर्च वारंट के। मतलब ये क्या हो रहा है? इस तरह कोई डायलॉग थोड़ी हो सकता है। जनरल साहब, आपको लग रहा है कि एक साथ इंतखाबात के पर कोई इत्तेफाक हो सकता है? होना चाहिए, वो सबसे बेहतर तरीका है। और ये पीस बिल जो इंतखाबात है, पहले पंजाब बाद में दूसरा, उससे बहुत पेचीदगियां बाद में पैदा होंगी। तो इसलिए एक दिन सब इंतखाबात होने चाहिए। और दूसरी बात यह है कि उसके ऊपर डेट का फैसला कर लें। ये अक्टूबर पे अड़े हुए हैं पीडीएम वाले, वो जल्दी चाहते हैं, बीच में कोई रास्ता निकाल लें। सर, मुल्क की मैशियत बेहतर नहीं है, यहाँ ईगोज़ की जंग है, आपको पता है, अना की जंग है। चाहे इदारे हों, चाहे शख्सियात हों, चाहे पॉलिटिकल पार्टीज़ हो, एक तो मैशियत बेहतर नहीं है। इस टकराव से और मैशियत हमारी ख़राब होगी। आम आदमी गरीब कहाँ जाए जनरल साहब? बिल्कुल आपकी बात सही है। जब तक ये सियासी तौर पर सही फैसले नहीं होते हैं, इलेक्शन नहीं होते हैं और शफाफ नहीं इलेक्शन होते हैं, एक मजबूत हुकूमत नहीं आती है जो मजबूत एजेंडा चलाए, मजबूत रिफॉर्म्स करे, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करे और अपने विद इन आवर मीन्स रहना हम सीखें, तो उसी वक्त जाके इस्तेकाम अगर आएगा सियासी, तो उसके साथ बाद में माशी इस्तेकाम साथ साथ आएगा। सर, तकसीम बढ़ रही है, इदारों के अंदर एक तकसीम नज़र आ रही है। जिस तरफ फायज़ ईसा साहब, आपको पता है, अदालतें भी हमें वीक होते हुए नज़र आ रही हैं, वहाँ भी बेंच में बार में एक बड़ी तफरीक नज़र आ रही है, फ़ैसलों पे यकीन नहीं किया जा सकता। एक ज़िद्द है, अना है, हर तरफ नज़र आ रही है। क्या कहेंगे? बिल्कुल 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 यही हो रहा है। और ये बड़ी बदकिस्मत बात है कि जुडिशरी भी डिवाइडेड है, बाकी लोग भी आपस में डिवाइडेड हैं और बाकी पीडीएम की जमातें मफाद के तरह इकट्ठी तो हो गई हैं, लेकिन अपना अपना वो एजेंडा भी चला रही हैं साथ साथ। तो मतलब इसको नहीं कह सकते कि कहीं पर वाकई सही मानों में यकजहती कहीं पर हो। जनरल साहब, आपका एक वसी तजर्बा है, सबसे मिलना जुलना है, उठते बैठते हैं, क्राइसिस को भी देखा है इस मुल्क के अंदर, आपने तफरीक को भी देखता है, बहरानों को भी आपने देखा। इसका हल क्या है?
حل تو جناب یہی ہے، ڈائلاگ ہے، حل تو انتخابات ہیں، حل تو ریفارمز ہیں، صحیح قانون سازی ہے، یہی اس کا حل ہے۔ اور اگر پارلیمنٹ کی بھی ایک ڈومین ہوتی ہے، پارلیمنٹ ایک ساورن ادارہ ہے، آپ کو پتہ ہے ان کا قانون سازی، آئین سازی کرنا اختیار ہے۔ دوسری طرف سپریم کورٹ بل پر بھی ایک انہوں نے ریکارڈ طلب کر لیا ہے، اس کے اوپر بھی جوڈیشری کو بڑے کنسرنس ہے۔ دیکھیے جی، جو قانون بناتی ہے پارلیمنٹ، وہ ملک کی مفاد کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے، اداروں کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے۔ صحیح۔ اب ایک قانون پاس کیا گیا جس کے اندر نیب کے جو تھے پنجے بھی کاٹ دیے گئے، دانت بھی نکال دیے گئے، اور سارے لوگ جو تھے نیب میں جن کے ریفرنس چل رہے تھے وہ سارے کے سارے آزاد ہو گئے۔ اب ایک عام آدمی اگر ہم کہیں کہ اس کی بھلائی کے لیے پارلیمنٹ جو ہے قانون سازی کرتی ہے، ہمیں تو نظر نہیں آ رہا کہ اس نے عوام کی بہتری کے لیے انہوں نے کیا ہے۔ یہ مطلب اس قسم کے جو ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ سوموٹو کا پھر نوٹس جو وہ کہتے ہیں کہ اس کو ختم کیا جائے، تو پھر وہ کہیں گے جو پرانے جن لوگوں کو نااہل کیا ہوا ہے تو وہ پھر احال ہو جائیں گے، پھر وہ دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے چوتھی دفعہ، پانچویں، اس طرح کا سلسلہ مطلب پیچیدگیاں پیدا ہوتی رہیں گی۔ بڑی مہربانی سر، آپ نے ٹائم دیا۔ ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے سینئر اینکر پرسن ہیں، جرنلسٹ ہیں، مسعود رضا صاحب میرے ساتھ ہیں، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔ بہت شکریہ سر، یہ جو سپریم کورٹ اور گورنمنٹ آمنے سامنے، کیا نتیجہ نکلے گا؟ دونوں ایک انا کی جنگ لگ رہی ہے ہمیں تو۔ جی بہت انفارچونیٹ ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے امتیاز صاحب، اور ایسی صورتحال میں ماننا تو وہی پڑے گا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا، اور ماننا وہی چاہیے۔ صحیح۔ اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر سمجھ لیں کہ ملک میں نہ کوئی آئین ہے نہ کوئی قانون ہے۔ بڑے اعتراضات ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے مختلف فیصلوں کے حوالے سے، اور ماضی میں بھی ہوتے رہے، اب بھی ہوتے ہیں، لیکن کبھی زندگی میں ہم نے دیکھا نہیں اس طرح کہ سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ آیا اور اس پر عمل درآمد نہ کیا گیا ہو۔ تو جتنی بھی چپکلش ہو، جتنی بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جائیں، یہ تاثر دیا جائے، لیکن ماننا وہی پڑے گا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ آج آپ نے پارلیمنٹ کے اندر تقاریر کو ضرور سنا ہوگا، جس طرح خواجہ آصف نے باتیں کی ہیں کہ کوشش کر رہی ہے سپریم کورٹ کے یہ حکومت اپنا وقت پورا نہیں کرے، عمران خان کو ایک اور سہولت کار مل گئے جس طرح 2018 میں ملے تھے۔ دیکھیں، یہ الزامات بڑا اچھا ہو گیا خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ اسمبلی کے باہر بھی آ کر لگائیں اور عدالت کے روبرو آ کر یہ بات کریں۔ دیکھیں، اسمبلی میں تو ایک استثناء حاصل ہوتا ہے، اور وہ جو بھی گفتگو وہاں ہوتی ہے اسے عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے۔ لیکن آپ اگر حقیقت حال دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ جو فیصلے سپریم کورٹ سے آئے، جس کو ماننے سے انکار کیا پی ڈی ایم نے، انہی فیصلوں پر پھر جو ضروری اقدامات تھے وہ پارلیمنٹ کے اندر لیے گئے۔ اس کا مطلب یہ کہ وہ جو گفتگو فرما رہے ہیں وہ یہ خود سمجھتے ہیں کہ وہ گفتگو حقیقت سے اس قدر مطابقت نہیں رکھتی ہے کہ اس سے کوئی نتیجہ تبدیل ہو سکتا ہو۔ جو پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو معاملات ہیں اسے سپریم کورٹ نے ہی طے کرنا ہے، اور انہی فیصلوں پر عمل درآمد ہونا ہے، اور اگر کوئی اس پر عمل درآمد نہیں کرتا ہے تو پھر یہ آئین کی اور قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے، جس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ اگر فوری نظر نہیں آئیں گے تو لانگ ٹرم میں ضرور نظر آئیں گے۔ حکومت اور تحریک انصاف کے مذاکرات، کوئی نتیجہ دیکھ رہے ہیں؟ کوئی نتیجہ نکلے گا؟ کوئی اتفاق ہوگا؟ دیکھیں، بڑی اچھی بات تھی کہ یہ گزشتہ ہفتے بیٹھے تھے سب، لیکن اب تک جتنا وقت گزرا ہے اور جس طرح کے بیانات درفعل سے آ رہے ہیں، لگتا یہی ہے کہ یہ سپریم کورٹ کی ہدایات کی کمپلائنس ہے، جس کے نتیجے میں وہ بیٹھے ہیں کہ حکومت کے کچھ ٹائم بھی بائی کر لیں، اور اس کے بعد سپریم کورٹ میں جانے کے بعد یہ بتا سکیں کہ جی ہم نے کوشش کی اور فلاں مسائل آ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مذاکرات شروع ہوئے، 2 دور اچھے ہوئے، تیسرے 2 دور کے بعد جو ہے رات میں چودھری پرویز الہی صاحب کے گھر پہ چھاپا مار دیا گیا اور ایک عجیب قسم کا آپریشن کیا گیا، پھر آج بھی اسی طرح کا آپریشن کیا گیا۔ تو یہ ساری چیزیں یہ رکھتی ہیں کہ حکومت چاہتی ہے کہ مذاکرات سے تحریک انصاف اٹھ کے چلی جائے، اور تحریک انصاف نہیں، اس کے باوجود وہ مذاکرات سے نہیں اٹھے، تو یہ بھی ایک حکومت کے لیے مشکل بنی ہوئی ہے
کیونکہ مذاکرات جب ہو رہے ہیں معاف کیجیے گا، تو اس کا جو بھی نتیجہ نکلے گا، صحیح، جو بھی اس میں ڈسکشن ہوگی، وہ بھی عدالتی ریکارڈ کا حصہ کسی موقع پر بنے گا. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم جانا، بریک جو ٹائم تھا بریک ہم بتا